मुल्क में पहली बार कोरोना वैक्सीन लगवाने वालों की तादाद 3 करोड़ से तजावुज कर गई है। एनसीओसी के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता रोज मुल्क भर में 9,34,717 लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाई गई। इसी मामले पर हम मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए सेहत नौशीन हामिद ने। नौशीन साहबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले ये बताइए कि हम जिस फिगर तक पहुंच गए हैं, क्या दिसंबर तक वैक्सीनेशन से मुतालिक जो टारगेट है उसको अचीव कर लेंगे? जी बिल्कुल, देखिए हमारा टारगेट दिसंबर 2021 का था कि हम अपनी 7 करोड़ जो हमारी एलिजिबल पॉपुलेशन है उसको वैक्सीनेट करेंगे। तो अभी आपने जिस तरह देखा है कि अब जो हमारी स्पीड है कि पिछले 6 दिनों के अंदर 50 लाख लोगों को वैक्सीनेट किया गया है। पहली जो हमारे 1 करोड़ का हदफ था वो हमने 1 दिन में किया। अगला जो 100 करोड़ का हदफ था वो 1 करोड़ का हदफ जो था वो हमने 28 दिन में किया और तीसरा करोड़ जो है वो सिर्फ 16 दिन में हुआ। तो इससे अब हम बिल्कुल इस चीज़ के लिए बहुत पुरुमीद हैं कि ना सिर्फ हम अपना हदफ जो हमने 7 करोड़ का रखा था वो अब दिसंबर से पहले कंप्लीट कर लेंगे, बल्कि इंशाल्लाह ताला हम इसको एक्सीड भी, क्योंकि बहुत अब हम लोगों की वैक्सीनेशन सेंटर्स की तादाद भी 2600 हो गई है। उसके अलावा 3000 मोबाइल यूनिट्स जो हैं वो इस वक्त गली गली में फिर रहे हैं यूनियन काउंसिल के लेवल पे और लोगों को घरों में जाकर वो वैक्सीनेट कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह इसमें मज़ीद तेज़ी आएगी और मज़ीद बेहतरी आएगी। तो डेफिनेटली इंशाल्लाह ताला हम अपना हदफ अचीव करेंगे इंशाल्लाह ताला, और हमें हदफ अचीव करना भी चाहिए, क्योंकि कितनी ख़तरनाक लहर है ये चौथी। नौशीन साहबा, इस हवाले से आप क्या बताएंगी? देखिए जी, ये इस वक्त जो पाकिस्तान जिसको फेस कर रहा है ये डेल्टा वेरिएंट की वजह से आई है और इस वक्त जितने भी केसेस पाकिस्तान में मौजूद हैं उनके 70% से ज़्यादा केसेस जो हैं वो डेल्टा वेरिएंट के हैं। और ये वो वाला वेरिएंट है जो कि बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैलता है और आग की तरह ये पूरे इलाके को अपनी लपेट में ले लेता है। तो इसलिए सिचुएशन तो इस वक्त तशवीशनाक है, मगर हम इसको अगर अवाम से ज़िम्मेदारी का सबूत दे और जब तक हम अपनी वैक्सीनेशन के उस हदफ के करीब नहीं पहुंच जाते तब तक अगर SOPs पे अमल दरामद किया जाए, मास्क का इस्तेमाल जो है उसको मतलब लाजमी कर दें ये लोग और पब्लिक प्लेसेस पे गैर ज़रूरी जाने से गुरेज करें और अगर जाना भी पड़ता है तो जो SOPs बताए गए हैं उस पर अमल दरामद करें, तो इंशाल्लाह ताला हम इसकी जो पीक जो कि बहुत ख़तरनाक भी हो सकती है हम उससे बच सकते हैं जी। और इस वक्त जिस तरह से हमें पता है कि 90% केसेस हॉस्पिटल्स में इस वक्त वो हैं जिन्होंने अब या कोरोना के पॉजिटिव केसेस हुए हैं जिन्होंने वैक्सीनेशन नहीं कराई हुई। तो ये बड़ा एक क्लियर हमारे पास इंडिकेशन है कि वैक्सीनेशन बहुत प्रोटेक्शन दे रही है। तो इंशाल्लाह ताला वैक्सीनेशन के लिए जल्द से जल्द ये लोग राब्ता करें और उसके अलावा SOPs पे अमल करें, तो ये खतरनाक वेव जो है इसको हम काबू पा सकते हैं। एब्सोल्युटली, SOPs पे अमल करें, इस पे हम आगे चल के भी बात करेंगे। लेकिन एक सवाल है नौशीन साहबा, वो ये है कि क्या सिर्फ कराची में ही डेल्टा वेरिएंट बहुत ज़्यादा है या फिर पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी इसकी जो शरह है वो ज़्यादा है? नहीं जी, इस वक्त पंजाब में भी 70% केसेस जो हैं वो डेल्टा वेरिएंट के ही हैं। ये इस वक्त पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। ये दुनिया के इस वक्त 132 ममालिक में ये डेल्टा वेरिएंट मौजूद है। तो पाकिस्तान में भी इस तरह से ये पूरे, मैं समझती हूँ कि इसके तौलो अर्ज़ में हर जगह डेल्टा वेरिएंट जो है वो अब पहुँच चुका हुआ है। और नौशीन साहबा, क्योंकि हमारा काम ना सिर्फ आवाम को प्रोटेक्ट करना है, आपका काम ना सिर्फ आवाम को प्रोटेक्ट करना है बल्कि उन तक सही इन्फॉर्मेशन भी पहुंचाना है और जो डर है इनमें उसको भी कम करना है। तो सोशल मीडिया पे एक नया शोशा छोड़ा जाता है ना, और वो ये है कि जी इससे खुदा ना खास्ता वैक्सीन लगवाने से कोई अमवात हो रही हैं या ऐसी चीज़ें। इस हवाले से आप आवाम को क्या बताएंगे? देखिए जी, मैं समझती हूँ कि ये वैक्सीन जो है ये बिल्कुल एक सेफ वैक्सीन है और पूरी दुनिया में इसके ट्रायल्स हो रहे हैं, पूरी दुनिया में ये इस्तेमाल की जा रही है। कोई मिलियंस में कोई एक आध केस अगर कोई सीरियस साइड इफ़ेक्ट का आता है तो वो भी अभी हमारे पास ये प्रूफ नहीं है कि वो इस वैक्सीन की वजह से ही वो मौत हुई थी या वो कॉम्प्लिकेशन हुई थी। बिल्कुल अभी तक आप पाकिस्तान में देखें कि हमारे पास जो एडवर्स इफ़ेक्ट्स का डेटा मौजूद है उसमें हमारे पास कोई ऐसी सीरियस कॉम्प्लिकेशन, 3 करोड़ से ज़्यादा वैक्सीनेशन हो चुकी हुई है और जो एडवर्स इफ़ेक्ट्स का डाटा है उसके अंदर कोई सीरियस साइड इफ़ेक्ट के जिसमें मौत वाक़या हो जाए या कोई बहुत सीरियस रिएक्शन हो, वो पाकिस्तान में अभी तक हमारे पास इस किस्म की कोई डाटा में मौजूद नहीं है। तो मैं सबको यही इनकरेज करूँगी कि ये बिल्कुल एक सेफ़ वैक्सीन है
اور اس کو لگوانے کا جو فائدہ ہے وہ اس کے سائیڈ ایفیکٹ سے بہت زیادہ ہے. تو اس لیے ضرور لگوائیں اور تسلی سے لگوائیں. حکومت پاکستان نے انشور کیا ہے کہ پاکستان میں جو بھی ویکسین آئے وہ سیف ہو اور وہ افیکٹو ہو, اور اس کے لیے ہم لوگوں نے, ہماری ایکسپرٹ کمیٹی جو ہے, ٹیکنیکل کمیٹی, اس نے ہر طرح سے انشور کیا ہے کہ یہ سیف ویکسینز پاکستان میں آئیں. ایبسلیوٹلی. اور اس حوالے سے سوشل میڈیا پہ بھی جو غلط انفارمیشن پھیلائی جاتی ہے, لوگوں کو وہ نہیں پھیلانی چاہیے کسی انفارمیشن کے بجائے. اچھا یہ بتائیے نوشین صاحبہ کہ انڈیجنس پاک ویک جو ہے وہ بھی اب مینوفیکچر ہو رہی ہے, تو اس حوالے سے آپ کیا بتائیں گی, کتنی زیادہ ہم بنا پائیں گے دسمبر تک؟ جی, پاک ویک کی سب سے بڑا ایڈوانٹیج ہمیں یہ ہے کہ یہ سنگل ڈوز ویکسین ہے. اسی لیے جو اس وقت ڈور ٹو ڈور ہماری کیمپین ہو رہی ہے, جو لوگوں کے گھروں تک جایا جا رہا ہے, وہ وہاں پر یہ سنگل ڈوز ویکسین ہی استعمال کی جا رہی ہے. یہ بھی بہت افیکٹو ویکسین ہے, اور NIH جو ہے اس کے پاس کیپیسٹی ہے کہ وہ 30 لاکھ ڈوزز جو ہیں وہ پر منتھ بنا سکے. تو 20 لاکھ کا ٹارگٹ تو ہم نے ٹچ کر لیا. آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ 30 لاکھ بھی ہو جائے گا, اور ایک مہینے میں 30 لاکھ ڈوزز انشاءاللہ تعالیٰ ہم بنائیں گے, اور بن بھی رہی ہیں اور استعمال بھی ہو رہی ہیں. اوکے. اور پاک ویک سے اب سائنو ویک کا ذکر کرتے ہیں, اس حوالے سے بھی کچھ چیزیں اڑی ہوئی ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ جی 6 مہینے بعد اس میں پھر بوسٹر لگانے کی ضرورت پڑے گی, تو اس میں کیا صداقت ہے؟ دیکھیں جی, یہ ویکسین چونکہ پہلی دفعہ دنیا میں استعمال ہو رہی ہے, اس کی امیونٹی کتنی دیر لاسٹ کرتی ہے یہ ابھی اس کے اوپر ٹرائلز ہو رہے ہیں, اس کا ابھی بہت کلیئرٹی نہیں ہے. اور سب سے زیادہ یہ کہ یہ پرسن ٹو پرسن ڈفر کرتی ہے, ہر بندے کی اپنی ایک امیونٹی ہوتی ہے. کسی میں ہو سکتا ہے کہ یہ 1 سال تک افیکٹو ہو, کسی میں بی یہ 2 سال تک افیکٹو ہو. تو اس کے اوپر ابھی ریسرچز چل رہی ہیں. پر جس طرح سے انفلوئنزا وائرس جو ہے وہ بھی اسی کووڈ کا جو وائرس ہے, کرونا وائرس, اسی کی فیملی کا ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انفلوئنزا وائرس کی ویکسین ہر سال لگوانی پڑتی ہے, لوگ لگواتے ہیں ہر سال جب سیزن آتا ہے فلو کا. تو ہو سکتا ہے کہ اس کی بھی کچھ ہمیں بوسٹر ڈوز کی ضرورت پڑے, پر ابھی تک ہمارے پاس کوئی واضح ڈیٹا نہیں آیا جس میں ہمارے پاس کلیئرٹی ہو اور کوئی ڈائریکشنز جو WHO کی طرف سے یا کچھ کے بوسٹر ڈوز کی فوری طور پہ ضرورت ہے. میں سمجھتی ہوں ابھی جن کو لگ رہی ہے وہ 1 آدھ سال کے لیے بالکل محفوظ ہیں, مگر یہ پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے. اوکے. اچھا, ایک سوال ایک اور ہے پاک ویک سے متعلق, اور وہ یہ ہے کہ WHO نے ابھی تک اس کو پروف نہیں کیا ہے. تو جنہوں نے پاک ویک لگوا لیا اور وہ فوراً جانا چاہتے ہیں, ٹریول کرنا چاہتے ہیں, تو وہ کیا کریں؟ دیکھیں یہ انڈر پروسیس ہے. WHO ان ویکسینز کے اپروول کے پروسیس میں ہے. وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی جو لوگ باہر جانا چاہتے تھے ان کے لیے تو گورنمنٹ نے بہت پہلے اناؤنس کر دیا تھا کہ ان کے پاس اگر ان کا پاسپورٹ ہے یا ورک پرمٹ ہے یا اسٹوڈنٹ ویزا ہے, تو اور مطلب ان کے پاس ڈاکیومنٹس ہیں, تو ان کے لیے کافی عرصے سے اب فائزر بھی اویلیبل تھی, ماڈرنا بھی اویلیبل تھی, اور لوگوں نے اس سے فائدہ بھی اٹھایا ہے. اور ان لوگوں کو جنہوں نے اوورسیز جانا تھا وہ ویکسین ان کے لیے کافی عرصے سے اب اویلیبل تھی اور انہوں نے لگوائی بھی ہے. جی اچھا, کوئی ایکسپیکٹڈ ڈیٹ ہے کہ یہ کب تک ہو پائے گا؟ انڈر پروسیس ہے جی. میں امید کرتی ہوں کہ جلد از جلد ہو جائے گا, کہ جتنی بھی ویکسین اس وقت دنیا میں استعمال ہو رہی ہیں ان کو گلوبلی جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا جائے گا. یہ ایک پروسیس ہے, وہ انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں امید ہے کہ اس پہ ورکنگ ہو رہی ہے. پاکستان گورنمنٹ خود بھی رابطے میں ہے, ہمارا فورن آفس بھی مختلف ممالک کے فورن آفیسز سے رابطے میں ہے کہ پاکستان میں استعمال ہونے والی ویکسینز جو ہیں وہ ہر جگہ ایکسیپٹ ہو جائیں گی. اچھا, ایک چیز جو کہ میں پوچھنا چاہ رہا تھا آپ سے, اور وہ یہ کہ ہم نے کراچی میں سچویشن دیکھی, لوگ دھڑا دھڑ ویکسینیشن سینٹر پہنچے, ایکسپو سینٹر پہنچے, جس کے بعد سچویشن ایسی بن گئی کہ جو گھر میں تھے بھی اور جنہوں نے نہیں لگائی تھی, جنہیں کرونا نہیں بھی ہوا, شاید خدا نہ خواستہ اس بھیڑ میں کھڑے رہ کے ان کے شاید ہو گیا ہو. تو آگے چل کے کیا حکومت کوئی جس طرح سمارٹ لاک ڈاؤن کرتے ہیں, کیا ہم سمارٹ ویکسینیشن کی کسی اسکیم پہ عمل کر سکتے ہیں, یعنی کہ جمگھٹا نہ ہو, مجمع نہ لگے, اور لوگوں کو شاید ان کے علاقوں میں جا کے, جو کہ حکومت کر بھی رہی, لیکن کیا اس کو ایک لارج اسکیل پہ کیا جا سکتا ہے سو دیٹ کہیں پہ مجمع نہ لگے؟ بالکل جی, میں سمجھتی ہوں یہ مینیج ہو سکتا ہے. اس میں ایک تو سب سے پہلے سندھ گورنمنٹ نے جو سٹیپ لیا ہے وہ یہ کہ 24 آورز کے لیے ان کو کھول دیا, ٹائمنگز بڑھا دی ہیں, تو اس سے بھی ڈیفینیٹلی فرق پڑے گا. اور ویسے تو پورے ملک میں اس وقت جس طرح کل آپ نے خود ابھی بتایا تقریباً 10 لاکھ کے قریب لگی ہیں,
تو کہیں پر بھی اس طرح کے مس مینجمنٹ نہیں دیکھی گئی جس طرح سے کل 2 دن سے ہم ایکسپو سینٹر میں دیکھ رہے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ چیزیں مینج ہو سکتی ہیں. سندھ گورنمنٹ کوئی پرویکٹیو ٹوکن سسٹم ہو سکتا ہے, ٹائمنگز ہو سکتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں ٹولز. اس کے علاوہ جس طرح سے پنجاب میں اور اسلام آباد میں ڈور ٹو ڈور ویکسینیشن کمپین شروع ہوئی ہے, اگر لوگوں کو ان کے ڈور اسٹیپ کے اوپر یہ موبائل یونٹس جا کے لگانا شروع کر دیں گے تو اس سے ڈیفینیٹلی ان بڑے سینٹرز کے اوپر پریشر کم ہوگا. جیسے پولیو ویکسینیشن ہوتی ہے. جی بالکل اسی طرز کے اوپر پنجاب میں اور اسلام آباد میں ہو رہی ہے. اوکے, بہت شکریہ نوشین احمد صاحب.